انہی فتنوں کو مزید اس پر تیل چھڑکنے کے لیے ایک بہت ہی طاقتور خاندان ایران کے اندر جو موجود ہے، سیاسی طاقت بھی ہے اس کے پاس اور مالی طاقت بھی ہے، یعنی سب سے طاقتور ترین خاندان ایران کے اندر سیاسی اور مالی طور پر ہاشمی، مرحوم ہاشمی رفسنجانی صاحب کا خاندان ہے۔ خود تو وفات پا چکے ہیں لیکن ان کے بیٹے اور بیٹیاں ہیں۔ ان کی بیٹی ہے فائزہ ہاشمی، یہ انہی بلووں میں، یعنی عورتوں کو اکسا رہی ہے کہ چادریں اتاریں، مکنیں اتاریں اور حکومت کے خلاف، پہلے ولی فقیہ کے خلاف، رابر کے خلاف نکلیں۔ اس کو گرفتار کر لیا گیا ہے جب یہ بلووں میں آئی ہے۔ ہر دفعہ ایران میں جب بھی کوئی شورش ہوئی ہے یہ عورت پیش رہی ہے، چونکہ بڑے خاندان کی ہے، طاقتور خاندان کی ہے، مالی وسائل ان کے پاس بہت زیادہ ہیں۔ شاید ایران میں اتنا مالی طور پر مضبوط کوئی خاندان نہیں ہوگا جتنے یہ ہیں مضبوط۔ بیرون ملک ان کے سرمایے ہیں، اندرون ملک ان کے سرمایے ہیں، اور اسی طرح بڑے بڑے ایریے ان کے کاروباری مراکز ہیں، ان کے سیاست میں بھی بہت مضبوط ہیں سیاسی دھڑا۔ وہ وفات پا گئے ہیں لیکن ابھی بھی مضبوط ترین دھڑا سیاست کا انہی کا ہے۔ گزشتہ صدر روحانی اسی دھڑے کے ساتھ تعلق رکھنے والے تھے۔ اس عورت کی سب سے بڑی جو جرم ہے وہ یہ نہیں ہے، یہ بھی جرم ہے، اس کا سب سے بڑا جرم یہ ہے کہ اس نے کچھ عرصہ پہلے، میں نے یہاں خطبے میں بھی بیان کیا تھا کہ اس نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی توہین کی، میڈیا کے اندر توہین کی، انٹرویو میں توہین کی اس نے، ٹی وی چینل پہ توہین کی اس نے، اور بہت برے الفاظ میں توہین کی، وہ توہین جس کی سزا موت ہے۔ لیکن یہ اس جرم میں گرفتار نہیں ہوئی، پہلے ملک سے باہر تھی پھر ملک کے اندر آئی ہے، لیکن اس جرم میں اس کو گرفتار نہیں کیا گیا۔ نہ علماء نے کہا کہ اس کو گرفتار کرو چونکہ طاقتور خاندان ہے، نہ حکومت نے اس پر ہاتھ ڈالا چونکہ طاقتور خاندان ہے۔ توہین رسالت میں، توہین دین کے جرم میں اس کو گرفتار نہیں کیا گیا جو اس کا اصل جرم ہے۔ ابھی اس کو شورشیوں کو اکسانے اور بغاوت کرانے کے جرم میں گرفتار کیا گیا، ظاہر ہے چھوٹ جائے گی، یہ اتنا بڑا مسئلہ نہیں ہے، اور باقی لوگ اثر رسوخ استعمال کر کے اس کو باہر لے آئیں گے۔ یہ وہ عورت ہے کہ ایران میں رہبر کی توہین کا برملا آغاز اس نے کیا ہے، یہ جو آج زیادہ بد زبان پیدا ہو گئے ہیں ایران کے اندر رہبر معظم کی توہین کرنے والے، آغاز اس عورت نے، اس نابکار عورت نے کیا ہے۔ جب 2009 میں ایران میں انتخابات کے نتائج کے اوپر اعتراض میں بلوے شروع ہوئے تھے، اس وقت اس نے رہبر کی طرف رخ موڑا، ان تمام بلووں کا، اس فتنے کا رخ، اور برملا اس نے میدان آزادی اور دیگر جگہوں پر، اس کے کلپ موجود ہیں ابھی بھی نیٹ پر موجود ہیں، کھل کے رہبر کی توہین کی، گالیاں دیں اور لوگوں کو کہا کہ باقیوں کو چھوڑو، اصل ذمہ دار یہ ہیں، ان کی طرف موڑو۔ اس وقت بھی اس کو گرفتار نہیں کیا گیا، پکڑا گیا لیکن پھر چھوڑ دیا گیا چونکہ طاقتور خاندان ہے۔ ابھی یہ گرفتار ہوئی ہے، ظاہر ہے اثر رسوخ استعمال کر کے دوبارہ چھوڑ لیں گے، اور ان کے اوپر رحم کرنے سے درحقیقت بے دینوں کو بڑی سپورٹ ملتی ہے۔